चलें जी, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो कन्वर्सेशन मैं आप लोगों के साथ करना चाह रहा हूँ, इसका मुहर्रिक दो वाक़यात बने, जो कि इंशाअल्लाह ताला आई विल गेट टू देम एज़ वी कंटिन्यू विद द कन्वर्सेशन। बट इससे पहले कि वी एग्जैक्टली जंप इनटू द टॉपिक, आई वांट यू ऑल टू थिंक कि हमने हमेशा ये बात सुनी है कि जमात से नमाज़ पढ़ने की बहुत फ़जीलत है। तो कभी इस बारे में गौर किया कि क्या रीज़न है कि जमात से नमाज़ पढ़ना इनफरादी नमाज़ पढ़ने के मुकाबले में 27 गुना ज़्यादा फ़जीलत रखता है? व्हाट्स द रीज़न बिहाइंड इट? सो व्हेन वी थिंक अबाउट इट, देन वन ऑफ द रीज़न्स दैट कम्स इन आवर माइंड इज़ द फैक्ट कि जमात से नमाज़ जब हम पढ़ रहे होते हैं तो क्या होता है कि हम भी नमाज़ पढ़ रहे हैं और हमारे साथ बहुत सारे और लोग भी नमाज़ पढ़ रहे हैं, इबादत में मसरूफ़ हैं। तो जब इतने सारे लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए जमा हुए होते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत ज़्यादा मुतवज्जा होती है। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत ज़्यादा मुतवज्जा हुई तो ऑब्वियसली सवाब बढ़ गया। ठीक है, तो ये एक बात। इसी तरीके से हमने एक हदीस है, काफ़ी मशहूर हदीस है, आप में से ज़्यादातर लोगों ने सुनी हुई होगी। वो ये कि जब कुछ लोग बैठ के अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एक महफ़िल में ज़िक्र कर रहे होते हैं तो अल्लाह के फ़रिश्ते उस महफ़िल को ढाँप लेते हैं, सच दैट, और इतनी बड़ी तादाद में कि यहाँ पे अगर मजलिस है तो आसमान तक फ़रिश्ते उस मजलिस को ढाँप लेते हैं। फिर जब वो फ़रिश्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास हाज़िर होते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन फ़रिश्तों से पूछते हैं कि कहाँ से आ रहे हो? तो वो बताते हैं कि या अल्लाह, हम आपके ऐसे बंदों की मजलिस से आ रहे हैं जो कि आपके ज़िक्र में मशगूल थे, आपकी याद में मशगूल थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूछते हैं कि वो क्या चाह रहे थे, क्या रीज़न था उनका? फ़रिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह, वो तो आपकी रज़ा चाह रहे थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूछते हैं कि उनकी और तलब क्या थी? व्हाट वर दे आस्किंग फॉर? जन्नत का सवाल कर रहे थे। किस चीज़ से पनाह मांग रहे थे? जहन्नम से पनाह मांग रहे थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़रिश्तों को गवाह बना के कहते हैं कि गवाह रहो, इन्होंने जो मांगा मैंने इन्हें दे दिया, मैंने इन्हें इनके गुनाहों की मग़फ़िरत भी कर दी। यहाँ पे फ़रिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह, इनमें एक बंदा ऐसा था जो कि अपने किसी काम से आया था, वो तो इन ज़ाकिरीन में शामिल नहीं था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मैंने उसे भी माफ़ कर दिया। बंदा गौर करे कि जब कलेक्टिवली लोग ज़िक्र के लिए जमा हुए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस कलेक्टिव ज़िक्र के इम्पैक्ट को, उसके रिवॉर्ड को इतना मल्टीप्लाई कर दिया कि एक आदमी जो कि ख़ुद ज़ाकिरीन में से नहीं था वो भी उनके फैज़ से फैज़याब हो गया। सुभान अल्लाह। तो ये जो दोनों मैंने बातें बताई अभी, जमात से नमाज़ वाली एंड इसी तरीके से इज्तिमाई तौर पे ज़िक्र करने वाली, अच्छा वाज़ेह रहे कि इज्तिमाई तौर पे ज़िक्र की अगरचे अपनी अहमियत है, लेकिन इससे इनफ़रादी तौर पे खलवत में प्राइवेटली जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ज़िक्र किया जाता है, प्राइवेटली जो अल्लाह ताला की इबादत की जाती है, उसकी फ़जीलत अपनी जगह पे मौजूद है। ठीक है, मैं यहाँ पे अपनी थीम से रेलेवेंट एक बात करने के लिए ये बात रख रहा हूँ सामने, ताकि मैं जिस टॉपिक पे आना चाह रहा हूँ मैं उस टॉपिक के ऊपर आ सकूँ। तो एनीवे, जमात से नमाज एंड इसी तरीके से इज्तिमाई तौर पे ज़िक्र करना, इन दोनों वाक़यात में हमने ये चीज़ नोटिस की कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खुशनुदी का काम कलेक्टिवली किया जाता है तो उसका रिवॉर्ड मल्टीप्लाई हो जाता है। इसी तरीके से अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ एंड नाउ आई एम जंपिंग इनटू द टॉपिक। इसी तरीके से अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी के काम कलेक्टिवली किए जाते हैं तो जिस तरीके से खैर के काम कलेक्टिवली करना अल्लाह की रहमत को ज़्यादा मुतवज्जे करता है, इसी तरीके से अल्लाह की नाफरमानी के, अल्लाह की नाराज़गी के काम करना कलेक्टिवली अल्लाह के गज़ब को भी इसी तरीके से ज़्यादा इनवाइट करता है, अल्लाह के गज़ब को ज़्यादा मुतवज्जे करता है। The reason why I am talking about this right now is the fact कि आजकल आप लोग को ख़ुद भी नज़र आ रहा होगा कि इतने ज़्यादा कॉन्सर्ट्स हो रहे हैं। म्यूज़िक, हम अपने आप को जितना भी धोखा दे लें, समवेयर इन आवर हार्ट्स वी नो कि ये इम्परमिसिबल है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग
ایک حدیث پیش کرتے ہیں میوزک کی پرمیسیبلٹی پہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بچیوں کو عید کا دن تھا تو انہیں گانے کی اجازت دی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. حضرت ابوبکر نے انہیں ٹوکا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ انہیں گانے دو، آج عید کا دن ہے. تو خوب سمجھ لیجئے کہ ووکلز کی اگر لیرکس مناسب ہیں تو گنجائش نکلتی ہے. ٹھیک ہے، گنجائش نکلتی ہے. واضح رہے دیٹ اٹس ناٹ سم تھنگ پلیجریبل، اٹس ناٹ سم تھنگ ویری ڈیزائربل، بٹ چلیں گنجائش نکلتی ہے. اینڈ اسی طریقے سے ایسی چیزیں دیٹ ہیو ناٹ بین میڈ ایز میوزیکل انسٹرومنٹس، ان کو بجا کے ریدم پروڈیوس کرنے کی بھی گنجائش نکلتی ہے. فار انسٹنس کوئی چمچے کلینک کر کے ریدم بنا رہا ہے، کوئی ٹیبل کو تھپ تھپا کے ریدم پروڈیوس کر رہا ہے، اس کی گنجائش نکلتی ہے. لیکن جو انسٹرومنٹس بنائے ہی میوزک کے لیے گئے ہیں وہ قطعی طور پہ حرام ہیں. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں I have been sent to destroy musical instruments. ایک اور حدیث بخاری شریف کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ جس طریقے سے پچھلی امتوں میں لوگوں کے چہرے مسخ ہوئے تھے، پچھلی امتوں میں کس طریقے سے ہوا تھا کہ عذاب کے طور پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لوگوں کو بندر بنا دیا، خنزیر بنا دیا، اس طریقے کے واقعات پیش آئے تھے. جس طریقے سے پچھلی امتوں میں شکلیں مسخ ہونے کے واقعات پیش آئے، اسی طریقے سے میری امت میں بھی پیش آئیں گے. جس طریقے سے بعض امتوں کو زمین میں دھسا دیا گیا، میری امت میں بھی ایسا ہوگا. جس طریقے سے پچھلی امتوں کے اوپر کنکروں کی بارشیں ہوئیں، میری امت کے اوپر بھی ہوں گی. صحابہ بہت پریشان ہوئے. صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کب ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس وقت ہوگا جب لوگ جب آلات موسیقی کا، میوزیکل انسٹرومنٹس کا رواج عام ہو جائے گا. اللہ اکبر. اس سے ملتی جلتی ایک حدیث ترمذی شریف میں بھی ہے جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عنقریب میری امت میں ایسے لوگ آئیں گے جو کہ لکور کو، اسی طریقے سے میوزیکل انسٹرومنٹس کو، گانے بجانے والیوں کو اینڈ زنا کو حلال قرار دیں گے. کیا مطلب ہوا اس کا؟ مطلب اس کا یہی ہوا نا کہ اصل میں یہ حرام ہیں یہ چیزیں، تبھی تو ان کو حلال کرنے کی بات آ رہی ہے. I hope you are getting the point that I'm trying to put forward. تو اپنے آپ کو پلیز دھوکہ نہ دیں میوزیکل انسٹرومنٹس کے ساتھ. اور ہم جو میوزک سن رہے ہوتے ہیں نا، جو کانسرٹس میں میوزک چل رہا ہے، یہ اسی سیکنڈ والی کیٹیگری میں ہی ہے، کیونکہ یہاں پہ انسٹرومنٹس ہی پیچھے فل دبا کے بج رہے ہوتے ہیں. اچھا، اب اکثر دفعہ لوگ ایک دھوکہ دیتے ہیں اپنے آپ کو کہ میوزک تو اکثر دفعہ ہمیں اللہ سے قریب کر رہی ہوتی ہے. یار اگر میوزک اللہ سے قریب کر رہی ہے تو جو یہ سو کالڈ صوفی سنگرز ہوتے ہیں ان کی تو ایک نماز بھی قضا نہیں ہونی چاہیے، ہے نا؟ یہی ہونا چاہیے نا، تقاضا تو یہی ہے. ان کی تکبیر اولیٰ فوت نہیں ہونی چاہیے ہے. حالانکہ میں آپ کو اپنا ذاتی آنکھوں دیکھا واقعہ بتا رہا ہوں. مجھے ایک دفعہ میرے فلیٹ کے ایک صاحب جو ہیں ایک رمضان ٹرانسمیشن میں لے گئے تھے. وہاں پہ ایک بہت بڑے قوال آئے ہوئے تھے، میں نام نہیں لے رہا ان کا. بہت بڑے قوال آئے ہوئے تھے. رمضان کا مہینہ ہے، مغرب کا وقت ہے، اذانیں شاید ہو رہی ہیں. چلیں اذان کو تو بریک دیا تھا کیونکہ اتنے مسلمان ہیں کہ سحری آپ افطاری کر لیں، لیکن مغرب کی نماز کا وقت ہے رمضان المبارک میں. اینڈ یہ قوال صاحب جو ہیں یہ تاجدار حرم طبلے کی بیٹس پہ، ہارمونیم پہ پڑھ رہے ہیں. آپ جس نبی کی نعت پڑھ رہے ہو وہ نبی کہتا ہے کہ مجھے میوزیکل انسٹرومنٹس ڈسٹروائے کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، اس کی نعت آپ میوزیکل انسٹرومنٹس پہ پڑھ رہے ہو. جس نبی نے یہ بات کہی کہ نماز دین کا ستون ہے، جس نبی نے یہ بات کہی کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس نبی کی نعت پڑھی جا رہی ہے جبکہ نماز کا وقت ہے، رمضان المبارک کا مہینہ ہے. تو آپ یہ چیز نوٹس کیجئے کہ دیکھیں جو لوگ یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میوزک ہمیں اسپرچولی قریب کر رہی ہوتی ہے، تو جو لوگ میوزک میں لگے ہوئے ہیں، جو لوگ سو کالڈ صوفی میوزک، ڈیووشنل میوزک میں لگے ہوئے ہیں، وہ جب دین سے قریب نہیں ہیں تو ہم کس بیسس پہ اپنے آپ کو یہ دھوکہ دے رہے ہیں کہ میوزک ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کسی بھی طریقے سے قریب کرے گی؟ حالانکہ ریالٹی کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ فرماتے ہیں کہ میوزک دل کے اندر نفاق کو پیدا کرتی ہے، منافقت کو پیدا کرتی ہے، نماز کی کوالٹیز خراب ہو جاتی ہیں.
آپ لوگ یہ ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھیے گا، 3 ہفتے میوزک نہ سنیں، ٹھیک ہے، میوزک نہ سنیں ٹوٹلی، کسی قسم کا کوشش کریں میوزک نہ سنیں، اپنی نماز کی کوالٹی میں امپروومنٹ آپ خود فیل کریں گے۔ تو یہ اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں کہ میوزک حلال ہے، ایسا نہیں ہے۔ ایک سوئی کے ناکے کے برابر گنجائش نکلتی ہے ووکلز کی، لیکن انسٹرومنٹس کے ساتھ جو میوزک آ رہی ہے، جو کہ کانسرٹس میں ہو رہی ہے، وہ کسی بھی طریقے سے جائز نہیں ہے۔ اب کانسرٹس کی برائیاں، نمبر 1، میوزک سننا ویسے ناجائز۔ جب انسان کانسرٹ میں جا رہا ہے تو وہ کیا کر رہا ہے؟ اپنے گناہ کے اوپر اور اتنے سارے لوگوں کو شاہد بنا رہا ہے کہ نہیں بنا رہا؟ اتنے سارے لوگ گواہ بنا رہے کہ ہیلو میں کانسرٹ میں آیا ہوں۔ آپ سب دیکھ لیجئے، قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے گواہی دیجیے گا کہ میں اس کانسرٹ میں آیا ہوا تھا۔ حالانکہ جب کوئی شخص پرائیویٹلی میوزک سنتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ، وہ معاملہ صرف اس کے فرشتوں اور اللہ کے درمیان رہتا ہے۔ یہاں پہ تو آپ نے اتنے سارے لوگوں کو جو آپ کے ارد گرد ہیں انہیں گواہ بنا لیا نا آپ نے۔ یہ تو ایک برائی۔ چلیں، دوسری برائی کیا ہوتی ہے کہ اس کی سٹوری لگا دی جاتی ہے تاکہ اور بھی لوگ دیکھ لیں کہ آپ اس گناہ میں ملوث ہوئے تھے، اور بھی لوگ گواہ بن جائیں آپ کے اس گناہ کے اوپر۔ ایک اور برائی۔ تیسری برائی، اتنے سارے لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کے مقام پہ جمع ہوئے ہوئے ہیں۔ یہ کیا ماجرا چل رہا ہے بھائی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا روت کیا اس سے انوائٹ نہیں ہوگا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا غضب کیا اس سے ہماری طرف متوجہ نہیں ہوگا؟ اور آج کل اتنے زیادہ کنسرٹس ہو رہے ہیں کہ واقعی میں بہت پریشانی ہوتی ہے، بہت ڈر لگتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اور مسجدیں خالی ہیں، لوگوں کا نماز کی طرف رجحان نہیں ہوتا جتنا کنسرٹس کی طرف رجحان ہوتا ہے۔ ایک ہائپ بنی ہوئی ہے، ایک دیوانگی بنی ہوئی ہے کنسرٹس میں جانے کی۔ فکر کرنے کی بات ہے، اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ جس طریقے سے کلیکٹیولی اچھی ڈیڈز کرنے کا ثواب بڑھا دیتے ہیں، بشرط یہ کہ ان ڈیڈز کو کلیکٹیولی کرنے کا سنت سے ثبوت ہو، ادروائز وہ بدعت بن جاتی ہے۔ فار ایگزامپل، اکثر دفعہ لوگ جو ہیں یہ صلاۃ و تسبیح کی جماعت کرا رہے ہوتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے کیونکہ اس کا سنت سے کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ اگر کسی نیک عمل کا کلیکٹیولی کرنے کا سنت میں ثبوت ملتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر اس کا ریوارڈ بڑھا دیتے ہیں، تو اسی طریقے سے پلیز اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی طریقے سے اپنی نافرمانی کے کاموں کو جبکہ وہ کلیکٹیولی کیے جا رہے ہوں، ان کا گناہ کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ پلیز اس بارے میں فکر کیجئے، ذرا ریفلیکٹ کیجئے۔ پتہ پرابلم کیا ہے ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم اس گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں جو کہ ہم خود کر رہے ہیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ نقطہ میں چھیڑ رہا ہوں یہاں پہ۔ ہم اس گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں جس میں ہم خود ملوث ہوں۔ I am now coming to the second محرک، پہلے محرک کے اوپر جو پہلی موٹیویشن تھی ویڈیو بنانے کی، the multitude of concerts that we are having these days، یہ مکمل ہوئی۔ اب میں اپنے دوسرے موٹیویشن پہ آیا ہوں اس ویڈیو کے، اور وہ یہ ہے کہ ہم جس گناہ میں خود ملوث ہوتے ہیں نا، ہم اسے گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ کچھ دن پہلے، انفیکٹ آج ہی میں نے دوبارہ سے انسٹاگرام پہ ایک پوسٹ دیکھی جس میں یہ تھا کہ آپ لوگ کو پتہ ہے کہ کچھ دن پہلے کراچی میں زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے تھے، تو کچھ لوگوں نے یہ بات کہی کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عذاب آ رہا ہے، اینڈ سم پیپل کامنٹڈ کہ یہ عذاب اس وجہ سے آ رہا ہے کیونکہ اتنے کنسرٹس ہو رہے ہیں۔ سو دیر واز دس پوسٹ آن دا انٹرنیٹ on Instagram that said کہ it's cute how people think کہ عذاب جو ہے یہ کنسرٹس کی وجہ سے آ رہا ہے and not because of how we are treating minorities and women and how rampant rapes are in the country etc etc and ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ کنسرٹس کی وجہ سے عذاب آ رہا ہے۔ وہی بات جو میں نے کہی، ہم اس گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں جو کہ ہم کر رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ بیسیکلی ہم اپنے آپ کو پارٹ آف دا پرابلم سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ ہمارا نیشنل گیم بلیم گیم ہے۔ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ایکسیپٹ دیٹ وی آر آلسو پارٹ آف دا پرابلم۔ آئی ہوپ آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک مائی پوائنٹ ویری کلیئر ہیئر۔ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ایکسیپٹ دیٹ۔ اسی لیے تو آرام سے کنسرٹس کا، کیونکہ ہم خود کنسرٹس پہ جا رہے ہوتے ہیں نا، ہم خود میوزک سن رہے ہوتے ہیں، اس کو برش آف کیا اپنے شولڈرز سے، اینڈ پورے کا پورا ہم نے بوجھ ڈال دیا کس کے اوپر؟ ریپس کے اوپر، ویمن انجسٹس کے اوپر، مائنورٹیز کے ساتھ جو ہم غلط کر رہے ہیں اس کے اوپر،
होमलेस लोगों के घरों को तोड़ रहे हैं उसके ऊपर, क्योंकि वो गुनाह हम नहीं कर रहे ना, लिहाजा हमने पूरा वबाल उसके ऊपर डाल के अपने आप को गोया के से मुस्तस्ना कर दिया। वाज़े रहे कि ये जो दीगर गुनाह हैं ये बहुत बड़े गुनाह हैं। बाय नो डेफिनेशन आर दीज स्मॉल सिंस, बट we need to understand the fact that we are part of the problem as well. हम जो म्यूज़िक सुन रहे हैं, हम जो कॉन्सर्ट्स में जा रहे हैं, कहीं ना कहीं ये भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अज़ाब को इनवाइट कर रहा है। तो ये बात समझ लीजिए कि अपने आप को आप इतनी आराम से डिसोसिएट नहीं कर सकते। मैं खुद भी शामिल हूँ इसमें, मैं कोई एक्सक्लूसिवली बात नहीं कर रहा। जिन गुनाहों में मैं मुलव्विस हूँ, मैं भी अपनी कैपेसिटी में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अज़ाब को इनवाइट करने का मुहर्रिक बन रहा हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अज़ाब को अट्रैक्ट करने का एक सबब मैं भी बन रहा हूँ। तो हमें अपनी अपनी कैपेसिटी में गौर करना है कि हम किस तरीके से अल्लाह को नाराज़ कर रहे हैं। याद रखिएगा, ये हम इन द एंड अपने आप को ही धोखा दे रहे होते हैं। जब ये बात कही ना कि इट्स सो क्यूट टू इमेजिन कि अल्लाह का अज़ाब कॉन्सर्ट्स की वजह से आ रहा है, एंड नॉट बिकॉज ऑफ what we are doing with the minorities, with the women, etc., with the children, with the animals, ये हम कर रहे हैं, तो ये अपने आप को डिसोसिएट करने का तरीक़ा है। प्लीज़ इस रियलिटी को समझें, इस रियलिटी को समझें, हम सब, मुझ समेत, that we are part of this problem. We are part of like we are contributors in this. अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हमसे जो नाराज़गी है, इसको अपने ऊपर बुलाने वाले, अल्लाह के वबाल को अपनी तरफ बुलाने वाले हम सब हैं। चाहे वो म्यूज़िक सुन के हो, चाहे वो ग़ीबतें करके हो, चाहे वो झूठ बोल के हो, चाहे वो मार्केट्स में चीटिंग करके हो, चाहे वो सेक्सुअल असॉल्ट के ज़रिए से हो, चाहे वो एनिमल अब्यूज़ के ज़रिए से हो, चाहे वो चाइल्ड अब्यूज़ के ज़रिए से हो, हम सब इसमें मुलव्विस हैं। हम सब किसी न किसी कैपेसिटी में मुलव्विस हैं। अपने ऊपर से इस ब्लेम को ब्रश ऑफ ना करें। यहाँ पे मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। एक दफ़ा दोबारा से खुलासा ज़िक्र कर लेते हैं। नंबर 1, जिस तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कलेक्टिवली नेक आमाल करने से नेक आमाल का रिवॉर्ड मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी के काम जब कलेक्टिवली किए जाएं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनका वबाल और उनका गुनाह भी बढ़ा देते हैं। लिहाजा पहला टेक होम मैसेज ये हुआ कि प्राइवेटली भी हमें बचना चाहिए गुनाह करने से, लेकिन पब्लिकली जहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाफरमानी हो रही हो, जैसे कॉन्सर्ट्स हो गए, सिनेमाज हो गए, खुदारा यहाँ जाने से इज्तनाब कीजिए प्लीज़। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है इस बात को समझना, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। हमें चाहिए है कि हम इस बात को समझ लें। दूसरा टेक होम मैसेज ये है दैट कंसिडर योर सेल्फ पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम। ये मेरे लिए भी है बात। वी हैव टू कंसिडर आवर सेल्फ पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम। हमें उस गुनाह को भी गुनाह समझना है जो हम कर रहे हैं। हम दूसरे गुनाहों को जो कि सोसाइटी में हो रहे हैं, उन्हें देखते हुए अपने आप को कोई अच्छा नहीं समझ सकते। ये नहीं समझ सकते कि हम पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम नहीं है just because we are not doing that sin. That sin is a sin, and the sin that we are doing is also a sin. So we have to consider that we are part of the problem ourselves. We are all contributing towards inviting Allah subhanahu wa ta'ala's azab on us. इस चीज़ के ऊपर भी गौर करने की ज़रूरत है। Remember, 2 wrongs do not make a right. अगर कोई शख्स कॉन्सर्ट्स में जा रहा है वो भी गलत कर रहा है। अगर कोई शख्स प्राइवेटली म्यूज़िक सुन रहा है वो भी गलत कर रहा है। अगर कोई शख्स मार्केट में चीटिंग कर रहा है वो भी गलत कर रहा है। अगर कोई शख्स ख़वातीन के साथ बदसलूकी कर रहा है वो भी गलत कर रहा है। उम्मीद है कि बात समझ में आ पाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबसे पहले मुझे, उसके बाद हम सबको इस बात को समझने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।